बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर की खबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, आज हम बात करना चाहेंगे एक अहम मसले के ऊपर, यानी जो तजावुज़ात हैं उनका ख़ात्मा किया जा रहा है कराची से, और कोशिश ये की जा रही है कि कराची का जो मास्टर प्लान है उसे बहाल किया जाए। अब उसकी ज़द में जितनी इमारतें आ रही हैं, जितने ऐसे रफाई प्लॉट्स हैं जिन पर कमर्शियल एक्टिविटीज़ जारी है, उन सबको मिसमार किया जा रहा है। इसी हवाले से सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री में चंद अहम फैसले किए गए। अलादीन पार्क को और उससे मुत्तसिल पवेलियन एंड क्लब में कायम शॉपिंग मॉल को मिसमार करने का हुक्म दे दिया गया। इसी तरह नाज़रीन, गुजरनाला और जो महमूदाबाद का हिस्सा है वहाँ पे जो नाला बना हुआ है वहाँ से उसको मज़ीद चौड़ा किया जा रहा है, उसकी तोसी की जा रही है। मसला ये है कि वहाँ जो लोग आबाद थे उनके कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनके पास प्रॉपर लीज थी, लेकिन फिर भी उनके तमाम जो मकानात हैं वो मुनहदम कर दिए गए हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि उनकी आबादकारी के लिए क्या किया जाएगा। इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने पहले ही कमेंट्स मांगे हुए हैं, कि तजावीज़ मांगी हुई हैं कि किस तरीके से उनकी दोबारा आबादकारी की जाए। इसी तरह दूसरी जानिब अगर बात की जाए तो केडी ऑफिसर्स क्लब, जहाँ पे मुख्तलिफ क्लब्स भी थे, मार्कीज़ भी थी, जिमनेजियम भी थे, उन तमाम चीज़ों को मिसमार करने का हुक्म दे दिया गया। और ये हुक्म दे दिया गया कि कश्मीर रोड को इस तरीके से ये तमाम तजावुज़ात से पाक कर दिया जाए कि उस पर बच्चे खेल सकें। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि शुरू में, यानी जब ये समात सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री की शुरू हुई तो इसकी लार्जर बेंच ने शुरू में नस्ला टावर्स के मकीनों को एक नोटिस भी दिया और उनसे कमेंट्स भी मांगे गए। दूसरी जानिब जब इसका तहरीरी फैसला आया तो उसमें ये बात साफ लिखी हुई थी कि चूंकि नस्ला टावर जो कि शारा फैसल और शारा कायदीन के संगम पे वाक़ है, वो वहाँ पे यानी जो इसका असल प्लॉट था वो उस पर तामीर नहीं किया गया, बल्कि उसमें तकरीबन 40 फीट का हिस्सा जो कि शारा फैसल का था वो ले लिया गया। इस हवाले से जो प्लॉट के ओनर हैं उन्होंने ये दावा किया कि ये 1957 की लीज है और उसके बाद सिंधी मुस्लिम हाउसिंग सोसाइटी की जानिब से ये जो एक्स्ट्रा लैंड है इसकी बाकायदा पेमेंट करके उस नस्ला टावर के ओनर अबू बकर ने ये जगह खरीद ली थी। लेकिन सुप्रीम कोर्ट का ये कहना है कि मुख्तियारकार फिरोजाबाद ने जो रिपोर्ट सबमिट की है उसके तहत जो इजाफी हिस्सा नस्ला टावर के जो उसका ओरिजिनल प्लॉट था 700 कुछ गज का, उसमें जो शामिल करके 1000 कुछ गज का ये प्लॉट बना, तो वो जो इजाफी हिस्सा मिलाया गया वो कानूनी तौर पे उसको लेआउट प्लान में शामिल नहीं किया गया। नाज़रीन, अब ये लेआउट प्लान या तो सिंधी मुस्लिम हाउसिंग सोसाइटी के पास है जिनसे ये लेआउट प्लान मांगा भी जा रहा है, या ये मुख्तियारकार के पास मौजूद है। बहरहाल नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि नस्ला टावर जो कि अब एक प्रॉपर 15 मंजिला टावर है जिसमें बाकायदा मकीन रहायश पजीर हैं और इसकी कीमत एक फ्लैट की करोड़ों रुपए में इस वक्त है। सवाल ये पैदा होता है कि तमाम मुतासरीन कहाँ जाएंगे। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से 3 महीने का वक्त दे दिया गया है इस नस्ला टावर के ओनर को कि वो किसी भी तरह तमाम जो मकीन हैं उनको उनकी असल रकम वापस कर दे। लेकिन नाज़रीन, यहाँ सवाल ये भी पैदा होता है कि कोई भी प्रोजेक्ट जिस वक्त बुक होता है और जब वो कंप्लीट होता है तो उसकी कीमत में 2 गुना या 3 गुना इजाफा हो जाता है। बहरहाल इन तमाम हवालों से बात करेंगे और एक अहम बात आपको ये बताते चलें कि कल एक कंबाइंड प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई जिसमें चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के लोग भी थे, सियासी रहनुमा भी थे और साथ साथ आबाद की जानिब से नुमाइंदे और चेयरमैन आबाद फयाज इलियास भी शामिल थे। साफ तौर पे आबाद के साबिक चेयरमैन मोहसिन शेखानी का ये कहना था कि अगर कराची में बिल्डर्स को काम नहीं करने दिया गया तो मजबूरन फिर दूसरे शहरों का या दूसरे सूबों का रुख करना पड़ेगा। ना, ये बात बड़ी अलार्मिंग है। अगर जो बिल्डर्स हैं, जो आबादकार हैं, वो अगर हमारे शहर से चले जाएंगे तो फिर जो बढ़ती हुई आबादी है इसे कौन सहारा देगा। दूसरी जानिब जो वज़ीर आज़म हाउसिंग स्कीम के तहत जो कर्जे दिए जा रहे हैं उसमें भी सिंध को उस तरीके से फैसिलिटेट नहीं किया जा रहा जिस तरीके से पंजाब में फैसिलिटीज दी जा रही हैं। और इसकी एक वजह यह भी है कि वफाक में हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की है, सिंध में हुकूमत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की है। यही वजह है कि सिंध हुकूमत की जानिब से बहुत सी जो रिलैक्सेशंस हैं या जो ज़मीन है वो उस तरीके से प्रोवाइड नहीं की जाती वज़ीर आज़म स्कीम के लिए जिस तरह दूसरे सूबों में फराहम की जा रही है। बहरहाल फिर भी ये दावा किया जा रहा है आबाद की जानिब से कि कुछ हज़ार एकड़ ज़मीन जो है वो इस हवाले से एक्वायर की जा रही है, जिसके बाद ये स्कीमें जो है तेज़तर कर दी जाएंगी। बहरहाल नाज़रीन, हमारी खुशकिस्मती आज हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद है, हमारी खुसूसी रिक्वेस्ट पर ये यहाँ तशरीफ लाए हैं चेयरमैन आबाद जनाब फयाज इलियास साहब। अस्सलाम वालेकुम जी। फयाज भाई खुश आमदीद कहते हैं सर प्रोग्राम में। डॉक्टर बुलंद इकबाल साहब बहुत शुक्रिया इनवाइट करने सर, बहुत शुक्रिया आप तशरीफ लाए। सर, सबसे पहले तो आपसे ये जानना चाहेंगे कि जो
ان جنرل آباد کو جو مشکلات ہیں، یعنی آپ کی ایسوسیشن آف بلڈرز اینڈ ڈیولپرز خاص طور پہ کئی عرصے سے، اور خاص طور پہ جب سے آپ چیئرمین بنے ہیں اس وقت سے اور مزید یہ بات تیز کر دی گئی ہے کہ ایس بی سی اے یا اور دوسرے جو ادارے ہیں ان کی وجہ سے آپ کے ممبر بلڈرز کو پراپرلی اور جلدی کام کرنے کا موقع نہیں ملتا. کیا کہیں گے سر آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسے کہ آپ نے بتایا کہ سندھ بلڈنگ کنٹرول کے حوالے سے اپروول پروسیجر ہے. ایک چھوٹی سی بات یہاں کہنا چاہوں گا کہ پوری دنیا میں اگر آپ کنسٹرکشن انڈسٹری کی اگر بات کریں تو اس کو پذیرائی دی جاتی ہے گورنمنٹ لیول پہ، اور انکریج کیا جاتا ہے کہ کنسٹرکشن اور ڈیولپمنٹ جو ہے وہ ان شہروں میں کی جائے جہاں اکنامیکل جو ہے آپ کی جو اکنامیکل کنڈیشن جن ملکوں میں دنیا میں جہاں کرائسس ہوتے ہیں وہاں انکریج کیا جاتا ہے کہ کنسٹرکشن اینڈ ڈیولپمنٹ کی جائے، انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کی جائے تاکہ جابز اپرچونیٹیز بھی کریٹ ہوں، اور اس طرح سے جو ہے ایک شہر ہے یا ملک ہے اس کا اکنامیکل سائیکل بھی ڈیولپ ہو اور لوگوں کو جو ہے وہاں پہ آباد کیا جا سکے. اس لحاظ سے ہم دیکھتے ہیں، اگر ہم پاکستان کی بات کریں یا خاص طور پہ صوبہ سندھ میں اور کراچی میں ہم دیکھتے ہیں تو پچھلے کئی دہائیوں سے ہم دیکھتے ہیں کہ اس طرح سے جو انکریجمنٹ جو ملنی چاہیے اس انڈسٹری کو، اس کا المیہ یہ تھا کہ آج تک جو ہے اس انڈسٹری کنسٹرکشن کو انڈسٹری کا درجہ ہی نہیں دیا گیا تھا، جو کہ وہ مدر انڈسٹری ہے جس سے منسلک 70 سے زائد انڈسٹری کا پہیہ چلتا ہے. تو ہماری خوش قسمتی ہے پچھلے سال کنسٹرکشن کو انڈسٹری کا درجہ بھی دیا گیا. فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے جو ہے اس میں اسپیشل پیکیج فار کنسٹرکشن بھی دیے گئے جس سے ہم سمجھتے ہیں کہ بہت لوگوں کو فوائد ملے، جس میں فکس ٹیکس رجیم کا بھی ایک سلسلہ تھا، اور سیکشن 111 کے تحت بھی جو وہ انڈسکلوزڈ ایسٹس تھے، وہ پراپرٹیز جو ہیں ان کو بھی جو ہے وہ آپ ڈکلیئر کر سکتے ہیں. اب جہاں ہم بات کرتے ہیں سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کی، دیکھیں ایک وقت ایسا تھا کہ کراچی وہ جو ہے نمبر 1 جو ہے شہر کہلاتا تھا جہاں کنسٹرکشن ایکٹیویٹیز ہوتی تھی. اس کی خاص وجہ یہ ہے کہ کراچی جو ڈینسٹی ہے، پاپولیشن ڈینسٹی ہے، اس کی گروتھ بہت ہائی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کی لوکل گروتھ ہے، اس کے علاوہ جو آپ کا دوسرے چھوٹے شہروں سے یا صوبوں سے جو یہاں پہ انفلکس ہوتا ہے لوگوں کا، تو یہ یہاں کی آبادی جس طرح سے بڑھ رہی ہے اس طرح سے ہمیں کوئی ماسٹر پلان یہاں پہ نہیں دیا گیا باقاعدہ طور پہ. ماسٹر پلان 2020 آیا لیکن اس کی امپلیمنٹیشن اور ایگزیکیوشن ایک معمہ بنی رہی جو آج تک ہمیں نہیں مل سکا. ماضی میں جس طرح سے سندھ بلڈنگ کنٹرول کے تحت جو ہے وہ اپروولز دیے جاتے تھے، فاسٹ ٹریک پہ کام ہوتا تھا، لوگ کنسٹرکشن کے بلڈرز اینڈ ڈیولپرز اپنی پوری اسٹرینتھ کے ساتھ جو اس شہر میں لوگوں کو جو ہے ایک رہائش فراہم کرتے تھے. اس وقت موجودہ صورتحال میں بڑی تکالیفیں پرابلم ہے. ون ونڈو سیل جو ہے وہ اس کا قائم کیا گیا ورلڈ بینک کے جو ہے تعاون سے، لیکن ہم سمجھتے تھے کہ اس ون ونڈو کے سیل کے تحت جو ہیومن کانٹیکٹ جو ہے وہ منیمائز ہو جائے، پبلک جو ہیومن انٹریکشن کم ہو جائے تاکہ کرپشن کے ایک ایلیمنٹ جو ہے اس کو ختم کیا جا سکے جڑ سے. لیکن ابھی ہم سمجھتے ہیں کہ اس ون ونڈو سیل کی اپنی ود ان ڈپارٹمنٹ جو ہے اس کی اپلیکیشن اور اس کی جو تمام جو اس کو انٹیگریٹ ہونے کی ضرورت ہے تاکہ جو ہے یہ کام تیزی سے ہو سکے. ہم اس سلسلے میں جو ہے سندھ گورنمنٹ سے باہر اس چیز میں ہم ان سے مطالبہ کر چکے ہیں کہ جو یہ اپروول پروسیجر ہے، جس طرح سے دوسرے صوبوں میں آسانیاں پیدا کی جا رہی ہیں، بلڈنگ بائی لاز پہ کام کیا جا رہا ہے کہ ان کی امپرومنٹ اور ان کی جو ہے بیٹرمنٹ کے لیے کام کیا جائے، تو کیوں نہیں سندھ میں بھی اس طرح سے کام کیا جائے. ہمیں تعاون ملتا ہے لیکن ہم چاہتے ہیں کہ اس کی اور بہت ضرورت ہے کہ اس کو باقاعدہ اس انڈسٹری کو اس امپورٹنس دی جائے تاکہ ان لیگل جو اس وقت کنسٹرکشن کی جو ایکٹیویٹیز جو شہر پورے میں جو اس وقت پھیلی ہوئی ہیں اس کو ختم کیا جائے، اور لیگل کنسٹرکشن جو اس شہر کا جو ایک ہم سمجھتے تھے ایک زیور ایک ایسٹ تھا وہ دوبارہ ہمیں مل سکے. اس وقت بدقسمتی سے یہ ہمیں کہنا پڑ رہا ہے کہ کراچی کی کنسٹرکشن انڈسٹری اس وقت سب سے آخر میں جو ہے اس وقت نمبر 3 پہ اگر میں کہوں تو غلط نہیں ہوگا. آج اب دیکھیں ایل ڈی اے نے اپنی بائی لاز میں امپرومنٹ لے کے آ گئے، وہاں پہ آپ کنسٹرکشن ایکٹیویٹیز زوروں پہ ہے. اگر آپ راولپنڈی ڈیولپمنٹ اتھارٹی دیکھیں، سی ڈی اے میں دیکھیں تو ہر جگہ جو ہے وہ جو ہے امپرومنٹ لے کے آئی گئی ہے. فیڈرل گورنمنٹ کا کہنا ہے کہ ہائی رائز بلڈنگ بننی چاہیے. اس کی وجوہات یہ ہے کہ شہر میں ہمارے پاس جگہ نہیں ہے، شہر پھیلتے جا رہے ہیں، ہاریزونٹل ڈیولپمنٹ کی طرف جاتے ہیں، وہاں انفراسٹرکچر کی اویلیبلٹی نہیں. تو لاہمالہ دنیا میں اس وقت تو ہائی رائز کی جو ہے ہائی ڈینسٹی ورٹیکل ایکسپینشن کیا جاتا ہے، ہائٹ بڑھائی جاتی ہے. کراچی ایز اے 3rd لارجسٹ سٹی ان دا ورلڈ جو کہلاتا ہے ہمارا، اس میں پاپولیشن کے لحاظ سے ہمیں وہ کراچی ملتا نہیں ہے، ہمیں نظر نہیں آ رہا وہ کراچی. کیوں؟ انفراسٹرکچر باقاعدہ اس کو ایک اسٹرانگ انفراسٹرکچر دیا جائے، لوگوں کو جہاں کچی آبادیاں ہیں ان کو ریسٹوریشن اور ریہیبلیٹیشن کی ضرورت ہے.
اور آپ کے جو آؤٹسکرٹس یا سبربز، آپ کے کراچی کے جو قریبی علاقے ہیں، جو پیری اربن ایریاز کے ساتھ ساتھ وہاں ماسٹر پلان ہونے کی ضرورت ہے. وہاں ایک 40-50 ہزار ایکڑ کے اوپر ہم سمجھتے ہیں کہ سندھ گورنمنٹ کو اس ہائی ٹائم، اگر آج بھی یہ فیاض صاحب مجھے بتائیے، ایک کمیٹی بنائی گئی ہے اور اس میں آپ کی شکایت کو دور کرنے کے لیے بائی ڈیفیکٹو جو ہے چیئرمین آباد کو بھی اس میں لیا گیا، اور یہ کہا گیا کہ اب یہ کمیٹی بن گئی ہے، اس میں سیکٹری بھی ہیں، منسٹر بھی ہیں، چیئرمین آباد بھی ہیں، اور ساتھ ساتھ ڈی جی ایس بی سی اے کو بھی رکھا گیا. سر اس کمیٹی کے بننے کے بعد سے کوئی فرق پڑا؟ مجھے یہ بتائیں آپ. یہ کمیٹی فعال بھی ہے، پہلے تو مجھے یہ بتائیں. دیکھیں کمیٹی جو ہے 2002 کے بعد جو ہے یہ دوبارہ فعال کی گئی 18 سال کے بعد. جی. اور اس قسم کی جو کمیٹی بنتی ہے ان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اگر ڈپارٹمنٹ میں، اگر کسی ریگولیٹری باڈی میں کہیں پہ کوئی معاملات ہیں تو ان کو اوورسی کیا جائے، نہ کہ اس میں ایسے معاملات یا ایسی مداخلت کی جائیں کہ جو چیزیں آن گوئنگ پروسیس ہے وہ بھی آپ کا ڈسٹرب ہونا شروع ہو جائے. میں سمجھتا ہوں کہ اس کمیٹی کی جو کانسٹیٹیوٹ کیا گیا اس میں کچھ چیزوں کو جو ہے وہ کنسیڈر نہیں کیا گیا. اس میں صرف وہ پروفیشنلز یا آباد ایز اے اسٹیک ہولڈر ہے، پورے کراچی، پورے پاکستان میں ہمارے ممبرز ہیں آباد کے، ان جیسے آباد کی ایک پارٹیسپیشن ہے. اس کے علاوہ آپ نے کچھ ایسے لوگوں کو جیسے اس میں ایز اے جو پاکستان انجینئرنگ کاؤنسل والے، اور بھی پاکستان انجینئرنگ کاؤنسل ہے، آئی ای پی ہے، آئی اے پی ہے، پیکیٹ پی ہے، اس کے علاوہ سندھ بلڈنگ کنٹرول ہے، اس کے علاوہ سیکٹری جو ہے لوکل گورنمنٹ ہے، آباد کی ایک کوارڈینیشن ہے. اس کے علاوہ جو وہ لوگوں کو شامل کیا گیا کہ جن کے ایس بی سی کے ساتھ اپنے جو ہے کیسز کورٹ کچہری میں 200 سے زائد کیسز ہیں، تو جہاں پہ یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ اور ڈیفیشنسی ہو تو وہاں کیسے اس قسم کے جو لوگوں کو ممبر بنایا جا سکتا ہے اور ان سے اس قسم کے یہ فیصلے کرائے. ہم سمجھتے ہیں کہ اس میں سندھ گورنمنٹ کو ضرورت ہے کہ اس کو ریکانسٹیٹیوٹ ہونے کی ضرورت ہے، اس میں وہ نمائندے لے کے آنے چاہیے جو ایک پازیٹیو مائنڈ کے ساتھ اس شہر کی بہتری کے لیے جو ہے وہ اپنا انپٹ دے سکیں اور آگے کنسٹرکشن میں اپنا رول پلے کر سکیں. فیاض صاحب مجھے بتائیے گا کہ ایک الزام جو بلڈرز پر لگایا جاتا ہے وہ یہ ہے کہ بلڈرز چونکہ کمرشل وینچرز ہوتے ہیں، اور ظاہر سی بات ہے ریزیڈنشل اور کمرشل وینچرز میں بڑا ڈفرینس ہے، تو بعض دفعہ بلڈرز جو ہیں وہ اپنے کمرشل وینچرز کو کامیاب کرنے کے لیے یہ فائلز جو ہیں ایس بی سی اے سے جلدی موو کراتے ہیں. آپ خود سمجھ سکتے ہیں، ظاہر سی بات ہے کہیں پہ بھی آپ اگر فائلز کو جلدی موو کرائیں گے یا چھوٹی موٹی کوئی وائلیشنز چاہیں گے کہ اس کو اوور لک کر دیا جائے، تو یہ تمام چیزیں، یہ مبینہ طور پہ الزام لگایا جاتا ہے. کیا یہ بات درست ہے یا غلط ہے سر؟ جو پروجیکٹس آتے ہیں جو کنورژن والے ہوں یا ویسے بھی بڑے پروجیکٹس آتے ہیں تو اس پہ چھوٹی موٹی چیزوں کو نظر انداز کر کے بلڈر یہ چاہتا ہے کہ جلد از جلد گراؤنڈ بریکنگ ہو جائے اور اس کے بعد اس پروجیکٹ کا آغاز کر دیا جائے، بکنگ اسٹارٹ کر دی جائے. ڈاکٹر صاحب قطعی طور پہ ایسا نہیں ہے. جیسے دیکھیں کراچی بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے بی ٹی پی آر 2002 اور ایس بی سی او کو ہم دیکھیں 1979 اس کا جو ایکٹ ہے اس کے مطابق جو رولز اینڈ بائی لاز بنے ہوئے ہیں، کوئی ایک بھی اگر کمرشل پبلک سیل پروجیکٹ ہے وہ اکارڈنگ ٹو دا بائی لاز جو ہے اس کی اپروول کرائی جاتی ہے. اس کے بغیر کوئی نقشہ جو ہے اپروو نہیں ہوتا. کوئی اس میں کسی قسم کی رولز میں ایمبیگوٹی یا کہیں رولز کو جو ہے وہ بائی پاس نہیں کیا جاتا. باقی جہاں تک دیکھیں جو ایک ایلیمنٹ ہے کہ اگر جہاں پہ ہم نے جیسے میں نے پہلے بتایا کہ ون ونڈو سیل ہے، اس کے بنانے کا مقصد یہ ہے کہ ہیومن کانٹیکٹ منیمائز کر دیا جائے، جو کرپشن کا ایلیمنٹ ہو وہ ختم کر دیا جائے. جیسے اگر میں ایک نقشہ ہم سبمٹ کرتے ہیں، اگر اس کو اپروول کے اندر ایک ٹارگیٹڈ ٹائم ہوتا ہے 3 مہینے میں اس کی اپروول ملنی چاہیے، جو ایک بزنس پلان کے تحت 6 مہینے میں اپروول ملنی چاہیے. لیکن اگر وہی اپروول 1 سال اور 2 سال پہ جب چلی جائے گی تو اس کے پیچھے جو مقاصد ہیں وہ کچھ اور ہوتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ ان مقاصد کو جو ہے مجھے بولنے کی ضرورت بھی نہیں ہے، آپ سمجھتے ہیں اس ساری چیزوں کو کیا مقاصد ہوتے ہیں کہ جو انڈیو ان ریکوائرڈ جو آبجیکشن ریز کرنا، جس کو ہم اگر مثال تو ایسی ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ اس میں کسی قسم کا کرپشن کا ایلیمنٹ نہیں شامل ہونا چاہیے، تو اس قسم کے پروجیکٹ کو اپروول لینے میں 15 سے 18 سال بھی ہمارے پاس ریفرنس ہیں کہ جن کو 18 سال جو ہے اپروول لینے میں جو ہے ہمارے بلڈر کو لگ گئے. تو یہ دیکھیں ایک ادارہ ایس بی سی ہو یا اس کے علاوہ جتنے بھی ادارے ہیں،
बीइंग अ स्टेक होल्डर पार्ट ऑफ अ बिजनेस कम्युनिटी, करप्शन का एलिमेंट तो हम समझते हैं किसी भी इदारे में होना नहीं चाहिए। जहां है वो हमारी जो है प्रोविंशियल गवर्नमेंट है, उसके हम समझते हैं उनका ये काम है कि उस किस्म के करप्शन एलिमेंट को अगर है तो उसको खत्म किया जाए, खत्म होना चाहिए। अच्छा सर, एक सवाल आपसे करूंगा, वक्फा भी लेना चाहूंगा। सवाल ये होगा कि ये जो छोटे बिल्डर्स होते हैं जो आबाद के मेंबर्स नहीं हैं, क्या कराची में तामीरात में बिगाड़ की वजह ये बिल्डर्स हैं जो कि पोर्शंस बना रहे होते हैं गैर कानूनी तौर पे, तीसरा चौथा फ्लोर डालते हैं? इस पे आपसे बात करेंगे, लेकिन नाज़रीन यहाँ एक छोटा सा वक्फा लेना चाहेंगे। वक्फे के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं, कहीं ना जाइएगा, देखते रहिए प्रोग्राम खबर की खबर। जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में खबर की खबर। मैं हूँ आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं तामीरात के हवाले से। कराची में तामीराती शोबा जो है वो मायूस नज़र आता है, और साबिक चेयरमैन आबाद मोहसिन शेखानी का ये कहना है, कल उन्होंने एक हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी जिसमें उनका ये कहना था कि अगर जो आबादकार हैं, जो बिल्डर्स हैं, अगर उन्हें फैसिलिटेट ना किया गया तो फिर उन्हें इस बात पे मजबूर किया जा रहा है कि वो किसी दूसरे सूबे का या दूसरे शहर का रुख कर लें। हमारे साथ मौजूद हैं चेयरमैन आबाद फैयाज इलियास साहब, जिनसे ब्रेक पे जाने से पहले मैंने ये पूछा था कि जो छोटे बिल्डर्स हैं या कॉन्ट्रैक्टर्स हैं जो पोर्शंस बनाते हैं या तीसरा महला चौथा जो महला होता है वो डालते हैं, और उसके बाद ये थर्ड फ्लोर और फोर्थ फ्लोर डालने की वजह से वायलेशंस भी होती हैं और बदनाम होता है बिल्डर, आप क्या कहेंगे सर? देखिए, इसमें डॉक्टर साहब सबसे ज़्यादा ज़रूरत है इस चीज़ को आइडेंटिफाई करने के लिए कि जो लीगल और लेजिटिमेट जो तरीके से जो काम करते हैं आबाद के मेंबर्स, जो आबाद के मेंबर्स होते हैं, उसकी मेंबरशिप लेने का एक तरीक़ेकार बहुत क्लियरली वाज़े है कि जिसमें अगर आप कराची सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी से बिल्डर लाइसेंस लेते हैं तो आबाद की मेंबरशिप उसके लिए मैंडेटरी है। और आबाद का एक जो तरीक़ेकार है मेंबरशिप देने का, जिसमें जो मेंबर आते हैं उनको अपनी बैंक पोजीशन, बैंक सर्टिफिकेट्स देना पड़ती हैं, इनको जो एफबीआर में जो रजिस्टर्ड होना पड़ता है, एनटीएन नंबर लेना पड़ता है, और कम से कम ये कंडीशन इसमें होती है कि 400 गज का कमर्शियल प्लॉट होना जरूरी है, और विद ऑल ड्यू वेरिफिकेशन एंड कंफर्मेशन के साथ उनको मेंबरशिप दी जाती है। उसके बाद जाके एक आबाद का मेंबर बनता है और वो लेजिटिमेट तरीके से तमाम किस्म के अप्रूवल्स लेने के बाद आपके जो शहर में या कंस्ट्रक्शन में जो है बिल्डिंग्स वगैरह बनाते हैं। अब जो आप बात कर रहे हैं, देखिए, पोर्शन इज नॉट अ पार्ट ऑफ आबाद। आबाद के कोई भी मेंबर इस पोर्शन की एक्टिविटी में कभी भी जो है इसमें शामिल नहीं है। वो एक कॉन्ट्रैक्टर माफिया हम कहेंगे इसको, जिसको मुंसलिक किया जाता है आबाद के मेंबरान से। कतई तौर पे ऐसा नहीं है। मैं अगेन कहूंगा कि इसको, इस चीज को दोनों को अलग अलग तरीके से देखने की जरूरत है। जो जिन गलियों में, जिन मोहल्लों में ये जो पोर्शंस की कंस्ट्रक्शन की जाती है, ये मुकम्मल तौर पे मैं समझता हूँ रेगुलेटर है, एसबीसीए है, ये उनको इसको देखने की जरूरत है। ये किसके ईमा पर कौन इसके कंस्ट्रक्शन करवाता है। ये वो माफियाज, कॉन्ट्रैक्टर माफिया है जो फॉर द टाइम भी एक मशरूम ग्रोथ होती है। 3 महीने में, 4 महीने में वो एक ग्राउंड प्लस 1 का अप्रूवल लेते हैं, 2 का अप्रूवल लेते हैं, 4-5 मंजिले बिल्डिंग बना लेते हैं, जिसकी किसी किस्म की कोई अप्रूवल, कोई कंसल्टेंसी उनके पास नहीं होती। वो कंसल्टेंसी कोई प्रोफेशनल हायर नहीं करते और अपने डिजाइन के मुताबिक ये बिल्डिंग बना लेते हैं। मैं ये पूछता हूं कि ये बिल्डिंग कैसे बनती है? जो लीगल तरीके से लेजिटिमेट अप्रूवल लेने के बाद बिल्डिंग बनती है, एक अगर वहां पे हम ईंट रखते हैं या उसकी एक्सकवेशन करते हैं तो तमाम इदारे वहां पे एक्टिवली हमारे पास आ जाते हैं कि ये तमाम एनओसीज आप हमें दिखाएं जो हमें दिखानी पड़ती है। तो ये कंस्ट्रक्शन कौन करवाता है? क्यों डिपार्टमेंट, इदारा उनके ऊपर क्रैक डाउन एक्शन नहीं करता कि ये कराची में इलीगल कंस्ट्रक्शन को रोका जाए, चाहे वो लीगल कंस्ट्रक्शन पोर्शन की सूरत में है, चाहे दूसरे इलाकों में जो आपकी कच्ची आबादियां जहां डेवलप हो रही है वहां पे बिल्डिंग्स बनती है। जो आप देखते हैं कि जो शहर में आए दिन हमें खबर मिलती है कि इस कच्ची आबादी में ये एक इलीगल बिल्डिंग बनी हुई थी, ये गिर गई। इसके पीछे ये देखें, उसमें कोई कंसल्टेंसी जब नहीं है तो उस बिल्डिंग की लाइफ भी नहीं है, और उसके तहत ना उसमें कोई निजाम, ना सेवरेज का कोई निजाम होता है, ना प्लम्बिंग का निजाम होता है, ना उसकी कोई प्रॉपर फाउंडेशन डाली जाती है एज पर डिजाइन ऑफ स्ट्रक्चर। तो वो बिल्डिंगों की लाइफ नहीं होती, वो बिल्डिंगें गिरती हैं। वो भी सारा मलबा बिल्डर जो लीगल बिल्डर्स है वो भी उनके ऊपर डाला जाता है कि ये, जबकि उसमें आबाद के तहत जो प्लेटफॉर्म से जो पूरे पाकिस्तान में 1200 से ज्यादा हमारे मेंबर्स हैं, वो लीगल लेजिटिमेट तरीके से टैक्स पेयर्स होते हैं। तमाम किस्म की कंप्लायंस, अप्रूवल वो पूरी की जाती है, इसके बाद एक कंस्ट्रक्शन का आगाज किया जाता है। तो इन वो माफिया अनासिर को मैं समझता हूं पूरे जड़ से इनको खत्म करने की जरूरत है, और ये जिम्मेदारी जो रेगुलेटर, जो इदारे हैं उनकी है, गवर्नमेंट ऑफ सिंध की है, वो इस मामले में जो है इस पे एक्शन लें। सर, अब थोड़ी सी हम बात करना चाहेंगे नस्ला टावर के हवाले से।
मैं आपसे ये भी जानना चाहूँगा, मुख्तलिफ दूसरे फोरम्स पे भी आप अपने जो मेंबर्स हैं, जाहिर सी बात है उनको कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह उनको इस डेमोलिशन से बचाया जा सके। सर, मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि सुप्रीम कोर्ट का जो पूरा डिसीजन है वो बेस करता है मुख्तियार कार फिरोज़ाबाद की रिपोर्ट के ऊपर, और जनवरी में ये रिपोर्ट सबमिट की गई सुप्रीम कोर्ट में, और इस रिपोर्ट में ये कहा गया कि जो तोसी इस प्लॉट के साइज में की गई थी वो तोसी लीगल या जायज़ नहीं थी। सर, अगर ये तमाम चीज़ें रिकॉर्ड पर मौजूद हैं तो फिर मुख्तियार कार ने ऐसी रिपोर्ट क्यों दी? सर देखिए, सबसे पहले डॉक्टर साहब मैं एक चीज़ क्लियर करना चाहता हूँ कि एज अ स्टेक होल्डर ऑफ आबाद एंड बिजनेस कम्युनिटी, जो हम इस शहर को या पूरे पाकिस्तान को सर्व करते हैं लेजिटिमेट लीगल तरीके से, और बीइंग अ लेजिटिमेट सिटीजन ऑफ पाकिस्तान, हम समझते हैं कि ये हमारे ऊपर ये बिल्कुल हमारा फ़र्ज़ है कि हमारे तमाम जो इदारे हैं, सुप्रीम कोर्ट से लेके हमारे जितने बड़े इदारे हैं, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं, उनका हम मुकम्मल तौर पे एहतराम करते हैं, उनके फैसलों का भी एहतराम करते हैं। लेकिन कहीं पे अगर मिस रिप्रेजेंटेशन ऑफ फैक्ट्स है, आपने जनरली वो फैक्ट्स वहाँ पे नहीं बताए, जैसे कि आप मुख्तार कार की रिपोर्ट की आप बात कर रहे हैं, तो इसमें हमें जानने की ज़रूरत है फ्रॉम द वेरी बिगनिंग कि जब ये सोसाइटी को, सिंधी मुस्लिम कोऑपरेटिव सोसाइटी को 1950 में जब ये ज़मीन दी जाती है, उसके बाद 1953 में ये जो इंडिविजुअल अलॉटीज़ को मेंबर्स बना के जो इंडिविजुअल प्लॉट्स दिए जाते हैं, तो उस वक्त सिंधी मुस्लिम सोसाइटी ने ये जो नस्ला टावर का मैटर है उसमें एक ज़मीन का प्लॉट अलॉट किया। लेटर स्टेज पे जब शाराए फैसल उस वक्त 280 जो फुट पे थी, उसको इसकी रीअलाइनमेंट हुई, और नॉट सिर्फ ये वाले एक प्लॉट की बात नहीं, अगर आप सिंधी मुस्लिम सोसाइटी से शाराए कायदीन की तरफ आए और ऑनवर्ड्स जाएं तो उसको रीअलाइन किया गया, और ये जो उसमें एडिशनल जो एरिया था वो सोसाइटी को उस वक्त दिया गया थ्रू केएमसी, सारी अलॉटमेंट्स दी गई, और आप शाराए फैसल के दोनों अतराफ में ये 20-20 फुट की एक्स्ट्रा स्ट्रिप थी, वो दोनों सोसाइटीज को दी गई। उसके मुताबिक सोसाइटी ने जो है ये लैंड जो इन एडिशन थी उनके पास, उन्होंने उन इंडिविजुअल अलॉटी को 1953 में ही ये अलॉटमेंट दी। तो समझने की बात यह है कि ये इस वक्त जो बिल्डर, नस्ला टावर के जो बिल्डर्स हैं, इनके खिलाफ जो ये फैसले आ रहे हैं, जो वहां पे मकामी जो लोग रिहाइश पजीर हैं उनके खिलाफ फैसले आ रहे हैं, हम उन फैसलों की हम कहते हैं कि वो गलत फैसले दिए जा रहे हैं जिसमें लीगल फैक्ट्स शामिल नहीं है। क्यों उसके लिए जो है जो रिहायशी हैं उनके वकील को नहीं सुना गया बाकायदा? क्यों सिंधी मुस्लिम कोऑपरेटिव सोसाइटी को क्यों नहीं नोटिस दे के उनको बुलाया गया कि अगर ये 1953 में 1044 गज जमीन जो लीज के थ्रू और अलॉटमेंट के थ्रू उस वक्त के जो अलॉटी थे उनको दी गई जब जमीन, तो क्यों ये उनसे नहीं बुला के पूछा था कि किस कानून के तहत उन्होंने ये जमीन दी? उनसे पूछा उनके पास कोई कानून है तो वो उसको आके वाज़ेह तौर पे बताएं कि हमने इस कानून के तहत दी, ना कि ये कहा जाए कि ये जमीन इंक्रोच की गई है, या इनिशियली ये मैटर था कि वहां पे जो ड्रेनेज था, नाले का एक मैटर था कि वो उसके ऊपर ये बिल्डिंग बनाई गई। वाज़ेह इसकी रिपोर्ट कमिश्नर ऑफ कराची की मौजूद है कि नाला उस प्रोजेक्ट से, उस प्लॉट से तकरीबन कम से कम 50 से 60 फुट डिस्टेंस के ऊपर है। जब वो मामला क्लियर हो गया तो फिर दूसरी तरफ मामला आ जाता है कि ये जमीन का मसला है, जमीन की अलॉटमेंट में कुछ एम्बिग्यूटी है, कुछ मामला है। तो बताएं इसमें कहीं पे बिल्डर तो ये जो आज उन्होंने जमीन ली है तकरीबन चौथा पांचवा जो ये बायर है जो कि होते होते प्रोसीजर के तहत ये जमीन ली गई, उसके ऊपर बाकायदा से मास्टर प्लान हो गया, या बोर्ड ऑफ रेवेन्यू हो गया, या इसके अलावा केएमसी हो गया, इन तमाम इदारों से इंक्लूडिंग सिंधी मुस्लिम कोऑपरेटिव सोसाइटी से भी जो है इसकी अप्रूवल और फॉरवर्डिंग की गई है, जो इसके तमाम जिम्मेदारान हैं। आज आप सारी चीजें खत्म करके सारा मलबा आप डाल देते हैं बिल्डर के ऊपर कि इन्होंने गलत काम किया, ये सब गलत लोग हैं, तो कतई तौर पे ऐसा नहीं है। बिल्डर ने तो ये जमीन जो खरीदी है 2005 में जो है ये जमीन खरीदने के बाद उसको बाकायदा तौर पे तमाम इदारों से फॉरवर्डिंग कराई, उसकी वेरिफिकेशन की, उसकी पब्लिकेशन भी की गई है। उसके बाद इन सारे प्रोसीजर को जो कॉर्डल रिक्वायरमेंट है उसके बाद जाके सिंध बिल्डिंग कंट्रोल से उसकी बाकायदा अप्रूवल्स ली गई हैं, और उसके बाद जाके जो है इसको कंस्ट्रक्शन की गई है। अब जब देखें ये बिल्डिंग आज ऐसा नहीं कि रातों रात बन गई या अगले 1-2 हफ्ते में बन गई, इस बिल्डिंग को कंस्ट्रक्शन होने में भी 3 से 4 साल, और उसके बाद आज जो रिहायशी वहां पे आबाद हैं उनको भी रिहाइश इख्तियार किए हुए 5 साल का अरसा गुजर गया है। क्यों? अगर इसमें कोई इस किस्म की इलीगलिटीज हमारी सुप्रीम कोर्ट ये समझते हैं कि वहां पे थी, तो उस वक्त क्यों नहीं रुकवा दिया गया, ताकि ये लोगों की आज वहां पे इन्वेस्टमेंट्स हुई हुई हैं, जो बिल्डर वहां काम कर रहे हैं, आज जिस कर्ब और अजियत से जो गुजर रहे हैं, उनके लिए जिस तरीके से वो जहनी कर्ब में मुब्तला हैं, तो मैं समझता हूं बड़े ये जो है इसमें लोगों की जानों के ऊपर इस वक्त तो बात है
کہ یہ جو ہے گراؤنڈ پلس 16 منزل بلڈنگ بنی ہوئی ہے باقاعدہ پورے رولز ریگولیشن کے ساتھ، آپ اس میں کہتے ہیں اس کو آج ڈیمولش کیا جائے. میں سمجھتا ہوں قطعی طور پہ یہ بلڈنگ ڈیمولیشن نہیں ہونی چاہیے. جس طرح سے فیڈرل گورنمنٹ نے یا پنجاب گورنمنٹ نے 6000 ہاؤسنگ اسکیمز جو ہیں جو ارریگولر تھی ان کو ریگولرائز کیا جا رہا ہے اپون 2%. اس کے لیے لیجسلیشن کی گئی باقاعدہ اور ان کو ریگولرائز کیا جا رہا ہے تھرو نوٹیفیکیشن. تو کیوں نہیں کراچی یا سندھ میں بھی اگر جہاں پہ اگر کسی جگہ پہ کچھ ایریاز میں کئی ارریگولرٹی ہیں تو وہاں پہ بھی یہ جو ہے ریگولرائزیشن کے لیے لیجسلیشن ہونی چائیے. اور خاص طور پر نسلہ کی ہم بات کریں تو یہاں تو ایک بہت کلیئر واضح چیزیں ہیں کہ جو اپروولز جو ریکوائرڈ تھی وہ پوری کی گئی ہیں. تو کیوں ان لوگوں کو جو اس میں اگر شامل ہیں یا جنہوں نے اپروول دی ان سے کیوں نہیں پوچھا گیا؟ کیوں اس چیز کو نہیں پوچھا گیا کہ سندھی مسلم سوسائٹی نے کیسے یہ اپروول دی، کیسے یہ فارورڈنگ کی، جس کے تمام لاکھوں نہیں کروڑوں روپے اس کی فیس میں کی مد میں جو ہے لے آؤٹ پلان ہے سندھی مسلم سوسائٹی کے پاس جو وہ نہیں دے رہے ہیں کورٹ میں، جس کی وجہ سے یہ تمام چیزیں ہو گئی؟ میں سمجھتا ہوں اس کے لیے جو ہے ہماری اعلیٰ عدلیہ کو سپریم کورٹ کو یہ چاہیے تھا کہ ایٹ دا ویری فرسٹ اسٹیج جب یہ معاملہ بنا، جب نالے کا مسئلہ تو اسی وقت سوسائٹی کو ان کو سب سے پہلے بلانا چاہیے. جبکہ شروع سے جب یہ معاملہ چل رہا تھا نہ سوسائٹی کو بلایا گیا اور نہ بلڈر کو بلایا گیا. لیکن یہ جو سارے معاملات چل رہے تھے تو بلڈر نے اس میں انٹروین کیا اور اپنی اپلیکیشن دی کہ ہمیں سنا جائے. انٹروینر جو وہاں پہ رہائشی تھے انہوں نے اپلیکیشن دی کہ ہمیں سنا جائے. بدقسمتی ہے ہماری کہ کسی قسم کی کوئی سنوائی نہیں ہو رہی ہے. اور اس قسم کے جو میں سمجھتا ہوں ایڈورس جو فیصلے دیے جا رہے ہیں یہ کنسٹرکشن انڈسٹری کو کراچی میں ویسے ہی ہمارے لیے بہت ساری مشکلات تباہ کرنے کی میں سمجھ تباہ کرنے کے لیے فیصلے دیے جا رہے ہیں. لوگوں کا کانفیڈنس اس وقت آج لوز ہو رہا ہے. لوگ آج کیسے اعتماد کریں گے؟ فیصلے میں فیاض بھائی لکھا ہوا ہے کہ ان کو سنا گیا اور ایٹ لینتھ سننے کے بعد پھر یہ فیصلہ کیا گیا ہے، جو کہ فیصلے میں موجود ہے کہ جی جو اونرز تھے یا جو لوگ تھے ان کو باقاعدہ پہلے نوٹسز جاری کیے گئے، ان کا جواب لیا گیا، جواب سنا گیا اور اس کے بعد پھر یہ فیصلہ کیا گیا. یعنی اس پہ یہ باقاعدہ ہرڈ ریکارڈ پرسوڈ اور اس کے بعد پھر یہ فیصلہ کیا. سر میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ قانونی طور پہ اب قانونی چارہ جوئی کیا کی جائے گی؟ کوئی ریویو فائل کیا جائے گا؟ کیونکہ ایک طرف تو ابھی یہ کہا گیا ہے کمشنر کراچی سے کہ وہ جو ریزیڈنٹس موجود ہیں ان کو بے دخل کریں اور اس جو نیسلا ٹاور ہے اس کو اپنی تحویل میں لیں. اب بھی آپ کے پاس ٹائم ہے کہ آپ کوئی نہ کوئی قانونی ریمیڈی جو ہے وہ بھی اختیار کر سکتے ہیں. اگر نہیں سنا گیا تو ریویو فائل کیا جا سکتا ہے اور کچھ کیا جا سکتا ہے. دیکھیں سب سے پہلے تو سپریم کورٹ کو ضرورت اس بات کی ہے کہ جو فیصلے کیے گئے ہیں، جو فیصلہ دیا گیا اس کو ریویو ہونا چاہیے. اور اس کے لیے ہماری جو لیگل ٹیم جو ہے وہاں کے ریزیڈنٹس ہیں یا وہاں کے بلڈرز ہیں انہوں نے ایک ریویو اپلیکیشن جو ہے انہوں نے سبمٹ کرنی ہے. اور ساتھ ساتھ ہم اس میں چاہ رہے ہیں کہ اگر جیسے اس وقت لوگوں کا اعتماد بالکل جو ہے وہ ڈاماڈول مطلب بالکل اعتماد ان کا شیک ہوا ہے. اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ اپنی وہاں پہ لوگوں کی ایک آرا ہے کہ اس کو پراپر ایک لارجر بینچ جو ہے وہ اس کو ڈیسائیڈ کرے. وہ ان کی تمام جو اس میں جو اگر مس ریپرزنٹیشن آف فیکٹس کی بنیاد پہ یہ فیصلے اگر ہوئے ہیں تو لارجر بینچ فارم کیا جائے، وہ اس کو پراپر اس کے اوپر یعنی آپ لوگ چاہتے ہیں کہ فل کورٹ ریفرنس بنا دیا جائے اس کو؟ ایبسولوٹلی فل کورٹ ریفرنس بنا دیا جائے اس کو، لارجر بینچ اس کے اوپر بیٹھے اور فیکٹس کی بنیاد پہ کیا جائے. کہیں پہ اگر دیکھیں ریگولائزیشن اگر آج بلڈنگ بن گئی ہے وہاں لوگ رہائش پذیر ہیں، آپ کہتے ہیں ان کو اٹھا کے وہاں سے نکال دیا جائے یا بلڈر ان کو پیسے دے دے جس قیمت میں انہوں نے خریدے ہیں. دیکھیں بلڈر نے جو ان سے پیمنٹ لی یا پیسے لیے آج وہ اس کی بلڈنگ پہ انہوں نے ڈیولپ کر دیا، اس کی کنسٹرکشن پہ وہ سارے پیسے لگ گیا. آج اس کے لیے قطعی طور پہ ممکن نہیں کہ آپ بولیں کہ ان کو ہم پیسے دے دیں. یہ تو ایک سمجھ لیں اس کے لیے ایک ماضی میں بھی آپ دیکھیں گے کچھ ڈیمولیشنز بلڈنگز کی ہوئی ہیں، ان کے بلڈر حضرات کی ان کا برین ہیمریج ہوا یا ایک کی ڈیتھ ہو گئی سر رائل پارک کے ہماری جو ڈیمولیشن کی ان کے جو اونر تھے ان کی جو ہے ان کی ڈیتھ ہو گئی، ایک کو کینسر ہو گیا. یہاں پہ بھی یہی مسائل ہم فیس کر رہے ہیں، یہاں پہ بلڈر فیس کر رہے ہیں. اگر دیکھیں اس میں جو فیاض صاحب ہم جماعت اسلامی سے پریزیڈنٹ پبلک ایڈ کمیٹی سیف الدین ایڈوکیٹ صاحب کو بھی لینا چاہ رہے ہیں ہم، کیونکہ آج انہوں نے بھی ایک پریس کانفرنس کی ہے رہائشیوں کے حق میں. ہم ان سے بات کرنا چاہیں گے اور جاننا چاہیں گے کہ وہ کیا کہتے ہیں. جی السلام علیکم سیف الدین صاحب، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں. وعلیکم السلام. سیف الدین صاحب کیا کہتے ہیں سر، کس طریقے سے رہائشی جو ہیں نسلا ٹاور کی ان کی مدد کس طرح کی جائے گی؟
دیکھیے پہلی چیز تو یہ ہے کہ نسلہ ٹاور جو ہے اس کی رہائشیوں کا پہلا مسئلہ تو انسانی ہے. دیکھیں نا, بنیادی حقوق کا مسئلہ ہے. انہوں نے بڑی مشکل سے اپنے گھر بنائے ہیں. ایک پرندے کا آشیانی بھی اگر آپ کی کھڑکی میں بن جائے تو آپ اس کو کسی اس طرح نہیں توڑتے کہ آپ اچانک بیک جنبش قلم اس طرح کا حکم جاری کرتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیے ان لوگوں کے جو بھی کاغذات ہیں وہ ہم نے بھی دیکھے ہیں, ان کو پراپر کاغذات جاری ہوئے ہیں. اب اس کو چیف جسٹس صاحب کسی بھی وجہ سے اگر کوئی ٹیکنیکل فالٹ اس میں نکال رہے ہیں یا ہے, پہلے انہوں نے یہ کہا تھا کہ یہاں پر نالا گزر رہا ہے. اچھا, اس کے بعد انہوں نے نالا تو نہیں نکلا, نالا کاٹی نکالنے کی کوشش کی کمشنر کراچی نے اور دیگر لوگوں نے, تو نالا نہیں نکلا نیچے سے. اس کے بعد اب وہ دیگر انہوں نے کچھ فالٹ نکالا ہے کہ یہ اس طرح تھا. باہر کے جو بھی اگر فالٹ ہے بھی, دیکھیں پہلی چیز تو یہ ہے کہ اس میں ان لوگوں کو آپ جو ہے فکس کریں کہ جن لوگوں نے اگر یہ کوئی غلط ڈاکومنٹ جاری کیے. ادروائز تو یہ ہے کہ دیکھیں گورنمنٹ کے جاری کردہ کوئی بھی ڈاکومنٹس ہیں اسی کو دیکھ کر میں اور آپ کوئی پراپرٹی خریدتے ہیں. اگر آپ گورنمنٹ کے جاری کردہ ڈاکومنٹس کو بے وقت کر دیں گے تو پورے پاکستان میں جو لوگوں کے پاس دستاویزات ہیں ان کی کوئی حیثیت نہیں رہے گی. آپ مجھے یہ بتائیے کہ اگر کوئی آدمی کوئی پراپرٹی خریدنے چاہتا ہے تو کیا وہ سپریم کورٹ میں جا کر؟ سیف الدین صاحب, میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا سر, ان کی کوئی قانونی معاونت کی جائے گی آپ کی جانب سے, آپ کی پارٹی کی جانب سے کوئی لیگل ایڈ ان کو دی جا رہی ہے, اور کیا پلان کیا جا رہا ہے سر ریویو کے حوالے سے؟ دیکھیے ریویو کی بات تو ابھی آئے گی. اس میں مسئلہ یہ ہے کہ یہ کیس جو 2010 کے اندر نعمت اللہ خان صاحب نے فائل کیا تھا, یہ کیس یہ تھا کہ کراچی میں پارکوں پر قبضے ہو رہے تھے اور پولیٹیکل پارٹی اس پر اپنے دفتر بنا رہی تھی یا اس کے پلاٹ کاٹے جا رہے تھے, اس کے بیک ڈیٹ میں جعلی کاغذات بنا کر دیے جا رہے تھے. اس پر نعمت اللہ صاحب کا کیس تھا. اب وہ اصل کیس تو کہیں کا کہیں رہ گیا, اور وہ جو ساری کی ساری چیزیں تھی جعلی ڈاکومنٹس کی وہ اپنی جگہ رہ گئیں. اس کے بجائے اب یہ والا مسئلہ شروع ہو گیا. اور دیکھیے ایک فیصلہ جو چیف جسٹس صاحب نے دیا ہوا ہے اس وقت 22/1/2019 کا, وہ بڑا خطرناک فیصلہ اس لحاظ سے ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ جتنی بھی کنورژن ہوئی ہے کراچی کے اندر ان سب کو انلیگل قرار دیا جائے گا سر. لیکن اسپیسیفک اس فیصلے کے حوالے سے مجھے بتا دیں کہ اس میں ریویو کی گنجائش ہے سر؟ آپ سے ماہر قانون کی حیثیت سے پوچھ رہا ہوں. بالکل ہے. دیکھیے اس میں پہلی چیز تو ہم نے یہ سوچی ہے کہ اس کے اندر ہم خود پارٹی بنیں گے. نعمت اللہ صاحب جو کہ انتقال کر گئے ہیں تو ان کی جگہ ہمیں لینی ہے, تو انشاءاللہ ان کی جگہ ہم جا کر پارٹی بھی بنیں گے. دوسری بات یہ ہے کہ ہم کوشش یہ کریں گے کہ اس میں ریویو کے اندر جائیں, لارجر بینچ کی درخواست کریں کہ کوئی لارجر بینچ بن جائے. ایک چیز اور بھی اس میں دیکھیے سر, لارجر بینچ کتنے معزز ججز پہ مشتمل ہوگا؟ ابھی بھی تو لارجر ہی بینچ تھا جس نے یہ نہیں, یہ لارجر بینچ نہیں تھا, یہ تو ایک روٹین میں جو 3 ججز بیٹھتے ہیں باہر کے وہی چل رہا تھا. لارجر بینچ تو 5 ججوں کا بھی ہو سکتا ہے, 7 کا بھی ہو سکتا ہے, فل کورٹ بھی ہو سکتی ہے. لیکن میرے خیال میں دیکھیے اس مسئلے کو انشاءاللہ تعالی مجھے امید ہے کہ چیف جسٹس صاحب بھی محسوس کریں گے. دوسری بات یہ ہے کہ گورنمنٹ آف سندھ کو اس کے اندر دیکھیے منافقانہ کردار سے باز آنا چاہیے. اگر وہ دیکھیے اسلام آباد کے اندر ریگولرائزیشن ہو رہی ہے, پنجاب کے اندر ریگولرائزیشن ہو رہی ہے, سندھ کے اندر کوئی, آپ کے خیال میں گورنمنٹ آف سندھ کو اپنا پارٹ پلے کرنا چاہیے تاکہ ریگولرائز کیا جا سکے؟ پارٹ پلے کرنا چاہیے. گورنمنٹ آف پاکستان کو اپنا پارٹ پلے کرنا چاہیے. پارلیمنٹ کو اگر کہیں قانون سازی میں کوئی نقص ہے, کوئی مسئلہ اس طرح کا ہے جس کو قانون سازی کے ذریعے ہم کلیئر کر سکتے ہیں, اس کو کر دینا چاہیے. ٹھیک ہے سر, انتظار کر رہے ہیں. اور ٹھیک ہے, بہت شکریہ سیف الدین صاحب, آپ نے پروگرام کے وقت نکالا. فیاض صاحب, پروگرام کا وقت اختتام کے قریب ہے, فائنل نوٹ جو آپ کہنا چاہیں نسلہ ٹاور کے حوالے سے اور ان متاثرین کے حوالے سے. دیکھیں, جیسے میں نے پہلے کہا کہ اس فیصلے پہ نظر ثانی کی بہت زیادہ ضرورت ہے. ہماری سپریم کورٹ کو جو ہے وہ چاہیے کہ اس چیز کو انسانی حقوق کے لیے, یا وہاں پہ جو لوگ رہ رہے ہیں, اسی ملک کے باشندے ہیں, اسی شہر کے باشندے ہیں, ان کا اپنا تعلق بھی کراچی سے ہے, لوگوں کا ایک کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے جس میں سرکار کو, حکومت کو جو ہے لوگوں کو رہائش فراہم کرنی ہوتی ہے. آج جو وہاں پہ رہائش پرائیویٹلی جو بلڈر جو کام کر کے ان کو رہائش دی گئی ہے, ہم ان کا حق وہ ان سے چھین لیں, میں سمجھتا ہوں اس چیز کے لیے ان کو دوبارہ نظر ثانی کرنی چاہیے, اور انسانی حقوق کی خاطر ہیومن آپ کا جو ہے رائٹ ہے اس کے تحت کرنی چاہیے. اور ان کو اس میں جس کے بتایا کہ سندھ گورنمنٹ بھی اپنا رول پلے کرے, ریگولائزیشن کی کوئی لیجسلیشن کی جائے, پالیسی دی جائے, اور اسی کے تحت اس بلڈنگ کو ریگولرائز ہونا چاہیے, نہ کہ جو ڈیمولیشن ہونے سے. ریزن بینگ کہ ڈیمولیشن از ناٹ اے سولوشن آف اینی تھنگ. ٹھیک ہے, بہت شکریہ فیاض الیاس صاحب, آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا. ناظرین, چیئرمین آباد فیاض الیاس ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود تھے. امید کرتے ہیں کہ جو سپریم کورٹ کے احکامات ہیں وہ اپنی جگہ, لیکن اس کا ہم احترام بھی کرتے ہیں, لیکن پھر بھی جو متاثرین ہیں ان کی داد درسی ہونی چاہیے. اسی کے ساتھ پروگرام کے وقت اپنا اختتام پر پہنچتا ہے. مجھے بلند اقبال کو اجازت دیجیے, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.